ولادت با سعادت کا خوش ہونا، ولادت با سعادت ساتوں آسمان اور ساتوں زمین سے بڑھ کر خوشی ہے ہر مومن مسلم، یہ کسی کے باپ کا ٹھیکہ نہیں ہے، اس کے بدعت اور فضول بیہودہ اعمال سے کوئی نبی کی روح پرفتوح خوش نہیں ہوتی، بلکہ آپ کو تکلیف پہنچتی ہے. حدیث شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا بیان فرمائی کہ رات کو سوتے وقت یہ پڑھا کرو، اس میں الفاظ آمنت بکتابک الذی انزلتا وبنبیک الذی ارسلتا. جب وہ دعا برائے ابن عازب سنانے لگے تو بنبیک کی جگہ پڑھا وبرسولک، آپ نے کہا ہاں میں نے آپ کو بنبی کا کہا، رسول نہیں کہا ہے، حالانکہ رسول کا مقام نبی سے اونچا ہے. آپ نے کہا میرے الفاظ بدلنے کی ضرورت نہیں ہے، تو تم کیوں بدل رہے ہو؟ ابو بکر صدیق نے کتنے تہوار منائے، عمر نے، عثمان نے اور علی نے، ان کے پاس جو بڑے سربراوردہ ہے اور بڑے علم کے دعوے دار ہیں وہ لوگوں کو دھوکے دیتے ہیں. یہ پنکھے بھی نہیں تھے نبی کے زمانے میں، یہ مولانا والا فانوس بھی نہیں تھا، اور مولانا بخاری کے ختم کراتے یہ بخاری تھی، یہ تو نہیں تھی بعد میں. تو دیکھو ہماری بدعت کو بھی برداشت کرو، شرم کروے اور شرم کر، اور بے حیا انسان، دلیل تو نہ تیرے پاس ہے نہ تیرے باپ کے پاس تھی، وہ بھی ایسے ہی گزرا ہے خالی ہاتھ، مغالطے دے سکتے ہیں. یہ جو چیزیں ہیں یہ دنیا کی ہے، مسجد میں لگ گیا تو ثواب ہو جائے، اگر یہ کسی گناہ کی جگہ میں لگے تو گناہگار ہوگا آدمی. اور پیغمبر کی سیرت منانا یا پیغمبر کا میلاد منانا وہ تو حدود شرم ہے. بھئی حضرت کے ولادت کا دن ہے اور آپ نے قرآن خوانی کی، آپ نے ایک عالم دین کو دعوت دی کہ آئے تھوڑا سا بیان فرمائے، آپ نے فقراء مسکینوں کو کھانا کھلایا، یا بارہ وفات جیسے آج بارہ وفات ہے، اس میں کس کا کیا اختلاف ہے؟ فقی الہند اور محدث الہند مولانا رشید احمد گنگوئی، انہوں نے فتاوی رشیدیہ میں لکھا ہے اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں، یہ سب کے ہاں ثواب کا کام. لیکن ایک خاص طریقے سے میلادیں بنانا اور میلاد کے لیے چھوٹے چھوٹے بچوں کو استعمال کرنا اور دھوپ اور سردی کا لحاظ کیے بغیر چلے جانا اور جلوس نکال، یہ تم نے کیا تماشا رچایا ہوا ہے؟ یہ جلوس ذرا عید الفطر کو نکال کے دکھائے، عید الاضحیٰ میں قربانی چھوڑ کر کے جلوس نکال کے دکھا دے. یہ تم نے اپنی طرف سے چونکہ عید منائی ہے اور اس کی شرعی حیثیت بالکل نہیں ہے، اسی لیے لوگوں کے گلے سے اتارنے کے لیے آپ کو یہ تکلف کرنا پڑتا ہے. ہمیں تو آپ پر رحم آتا ہے کہ بننا ہے منانا نہیں ہے، بس فرق صرف اتنا ہو گیا کہ حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ کی تشریف آوری، آپ کی تشریف آوری کا کیا کہنا ہے. ہاں فضل ہے رسول اللہ کا باہر بے کراں، کیا کوئی ظاہر کرے گا ہو نہیں سکتا بیان. وہ بشر ہے حد یہی ہے میرے علم و فہم کی، سب سے مخلوقات میں افضل عظیم القدر بھی. وہ ایک یہودی نے حضرت عمر سے کہا کہ امیر المومنین ایک آیت آپ کے قرآن میں نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، لو نزلت عند معاشر الیہود لاتخذنا ذلک الیوم عیدا. بخاری میں 10 جگہ یہ حدیث موجود ہے کہ یہ آیت جو آپ کے قرآن میں ہے اگر ہمارے یہود کے توریت میں آ جاتی ہم اس دن عید منا لیتے. کہتے جی ہمیں یہودی ہو، آپ کو میں نے نہیں کہا ہے، وہ یہودی خود کہہ رہے ہیں آپ کو، میرا کیا مجال ہے. حضرت عمر نے نہیں کہا کہ اوہو یہ تو بہت ضروری ہے،
कि हम बच्चों को और बड़ों को साथ करके बंदर रोड तक चक्कर लगाए, झंडे लहराए, चोरी की बिजली से चरागाह करे। हजरत उमर ने कहा आराफना जालिक अल्यौम, हमें पता है उस दिन का और हमें वो भी मालूम है कि पैगंबर अपने सफेद सवारी पर थे और अरफे का दिन था और आपने खिताब फरमाया और उसमें आपने ऐलान किया कि आयत नाजिल हुई। उलमाए दीन कहते हैं कि मजहबी दिन को इरफान मारिफत इलम इत्तेबाए सुन्नत से मनाना सहाबा की सुन्नत है और उस दिन को जश्न मनाना वो आपने देख लिया कौन कह रहा था कि हम मनाना चाहते। अपने मन में डूब कर पा जा सुराग जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन अपना तो बन। जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात में लोगों को खैर फलाह बहबूद सलाह दोनों जहानों की कामयाबी और कामरानी से हमकिनार करने के लिए तशरीफ लाए। आप रसूम के लिए नहीं आए, आप त्यौहारों के लिए नहीं आए। आपने जितने त्यौहार मुकर्रर किए, ईद उल फितर, ईद उल अज़हा, रमजान शरीफ, हज, उमरा, तवाफ, वो पूरी दुनिया पूरी कायनात में मुसलमात है। बिदत की एक अलामत ये भी है कि कहीं होती है कई लोग जानते भी नहीं। इनके यहां जश्न ईद मीलादुन्नबी सवाब का दिन है। हरमैन शरीफैन जो इस्लाम का मरकज है, जहां कुरान नाजिल हुआ, जहां नबी मबऊस हुआ, जहां नबुवत की तकमील हो गई, जहां कुरान करीम पूरा हुआ, जहां से 1.25 लाख मुखलिसीन ईमानदार जबरदस्त आमाल से आरास्ता पैरास्ता सहाबा की जमातें पूरी दुनिया की तबलीग के लिए रवाना हुई, वहां तो इस किस्म का कोई त्यौहार नहीं है। अल्लाह सुबहाना व ताला मुस्लिम उम्मत को अपने रसूल और नबी की हयात जावेदा के मुताबिक जिंदगी बनाना नसीब फरमाए। सिर्फ मनाने से हमें क्या खुशी होगी, और मनाना तो यहां से वहां तक मना लिया वापस आया, और जिते जिको थी होती आन खलू थी, जैसे था उसी तरह ही वापस आया। नहीं बनना है भाई, जिनकी दाढ़ियां नहीं है वो दाढ़ियां रखे ना, ये बनना है ना, बनना और क्या होता है, कुछ जर्मनी जाके बनना है क्या। जिनकी नमाजों में कमी हो नमाजें पाबंदी से पढ़े, जिनके घरों में हमारी बहनें और भाभियों का पर्दा नहीं है उनको हिजाब शरी करवाओ, जिनकी बटन पट्टियां अभी तक सही नहीं है वो बटन पट्टियां कमीज के गरेबान दाएं बाएं पे करे। जिस तरह आप नमाज में हाथ बांधते हैं और दाएं बाएं पर बांधते हैं, इस तरह कमीज वास्कट कोट शेरवानी जुब्बा आबा ये तमाम चीजें सुन्नत के मुताबिक इस तरह ही आप पहनेंगे। 1,24,000 अंबिया और मुरसलीन की दाढ़ी रही, आपने क्यों दाढ़ी मुंडाई, कौन सी नेकी कमाई, कमजोरी है, जल्दी से जान छुड़ा लो। तुम सोचोगे कि अभी बहुत काम बाकी है और अचानक मौत आ जाएगी। मौत तो कोई अलार्म देती नहीं है, मौत तो अल्लाह ने ये वो असरार है कम है जो अपने पास रखे। मुहद्दिसीन कहते हैं न मलाइक को पता, न अंबिया को, न औलिया को, न जिंदों को, न मुर्दों को। एक शख्स ने आपसे कहा कि हजरत मुझे बहुत डर लगता है आजकल, बहुत डर लगता है। वो क्या हो रहा है तुझे? वो जी बस ये खौफ है कि शायद कल मर जाओ, कल नहीं तो परसों मर जाओ। आपने कहा इन्नकल शुजा, हम बड़ा बहादुर आदमी है, आज बेफिक्र है। आपने ऐसे कजूर हाथ में ली और फरमाए इस कजूर के मेरे मुंह में पहुंचने से पहले मुझे खौफ है वहां ना रसूलुल्लाह कि मेरी मौत आ सकती है इस दरमियान में। आज आप तो बड़े बहादुर बने हुए, कल की बातें कर रहा है, परसों की कर रहा है। इसलिए उलमाए दीन कहते हैं कि तौबा करने में, सलाह फलाह कबूल करने में देर करना अपने साथ एहसान नहीं है बल्कि बहुत बड़ा नुकसान है। अल्लाह ताला में सच्चाई सिदक अमानत और दयानत से हजरत मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुज्तबा व अमीनुल्लाह अला वहय समा
شافع و شفاع یوم الجزا کی سیرت طیبہ، آپ کا اسوہ حسنہ، آپ کی حیات جاویدہ، کیونکہ ربیع الاول میں فخر المرسلین النبی الخاتم والمختم صلی اللہ علیہ وسلم متولد بھی ہوئے ہیں اور متوفع بھی ہوئے ہیں. آپ کی ولادت بھی اس مہینے میں ہے اور وفات بھی. شرعاً ولادت باعث تشکر ہے اور وفات منانا یا اس کے رسوم بجا لانا اور اسے طول دینا پسند نہیں کیا گیا ہے. شاید یہی وجہ تھی کہ 1300 سال تک تو 12 وفات تھی، اور 1300 سال کے بعد جب 14ویں صدی شروع ہو گئی تو جشن عید میلاد النبی نکلا، اور کیا کیا تماشے ہیں وہ سب آپ کے سامنے. اس وقت 2-3 باتیں عرض کرنی ہے. لا الہ الا اللہ. ایک بات تو یہ ہے کہ دیکھو، ایک عام گھرانے میں بھی جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو لوگ خوشی مناتے، مبارک ہوئے، مبارک ہوئے، بچہ ہوا، اللہ نصیب کرے، خدا تعالی زندگی دے، صحت دے. پھر جتنے بڑے اور ذمہ دار کے ہاں بچے پیدا ہوتے ہیں اتنے ہی زیادہ منصب اور ذمہ سمجھا جاتا ہے. تو پھر ایک ایسی ہستی جن جیسے نہ اولین میں ہوئی اور نہ آخرین میں ہوئی، جو انبیاء و اولیاء و متقین اور پارساؤں کے اسعد و سادات ہے، قدوہ اور امام ہے، اور خیر کا گنجینہ اور خزانہ ہے، الشافع المشفع ہے، جناب محمد مصطفیٰ احمد مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت یقیناً بہت بڑی خوشی اور مبارک لمحہ ہے. امتوں کے لیے اندھیرے چھٹ گئے، روشنی آ گئی. اللہ اکبر. فرق صرف اتنا ہے کہ آیا میلاد کے عنوان سے یا پیغمبر کی سیرت و صورت کے عنوان سے منانا ہے یا اپنے آپ کو اس کے مطابق بنانا ہے، بس یہ فرق. کچھ لوگوں نے منانے کو اصل سمجھ لیا، ان کے نزدیک نہ داڑھی رکھنا کوئی ضروری ہے، نہ نمازوں کی پابندی ضروری ہے، نہ جماعت ہونا چاہیے. اگر اس طرح ہے تو بہت اچھا ہے اور اللہ تعالیٰ انہیں توفیق دے، لیکن ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، وہ منانے کو ہی اصل سمجھے ہوئے، جبکہ پیغمبر منانے کے لیے نہیں بلکہ امتوں کو ان کے مطابق اپنے آپ کو بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے رسول و نبی کو بھیجا ہے. اختلاف جشنوں کا، اختلاف کمکموں کا، ان چراغاں کا نہیں ہے. اختلاف یہ ہے کہ منانا ہے یا اپنے آپ کو اس کے مطابق بنانا ہے. بدعتی لوگ کہتے ہیں کہ میلاد پر تو ترمذی میں بھی باب قائم ہے، بخاری شریف میں باب وفات نبی قائم ہے، پھر وفات کے دن کیا کریں گے یہ لوگ؟ یہ کیا بات؟ میلاد تو یقیناً قائم ہے، کیا اس میں جلسے کا بھی ذکر ہے اور اس میں چراغان کا بھی بیان ہے اور اس میں کھڑے ہو کے صلاۃ و سلام کا بھی بیان ہے اور اس میں خرافات و لیانیات کا بھی بیان ہے؟ باب میلاد النبی اور اس کے بعد حضرت کی ولادت باسعادت کی حدیثیں ہیں، اس کا کون منکر ہے؟ لیکن تہوار جلسہ و جلوس ثابت نہیں. ایک نئے نام داخل کرا رہے ہیں، ربیع النور. ہاں، یہ اصل میں ربی کے ساتھ نور کا لفظ ادب کی کتابوں میں پہلے سے ہے، جیسے کامل مبرد میں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ نبی نور ہے اس لیے ربیع النور ہے. یہ انہوں نے اپنے خیال سے، جیسے حدیث میں ہے وزنت عرشی، عرش کے وزن کے برابر، تو یہ پڑھتے ہیں وزینت عرشی. آئی تو مولانا احتشام الحق تقریر میں کہتے تھے کہ ایک خطیب نے شعر پڑھا کہ دریا بہا بند، ایک شعر ہے اس کا مصرع ہے، دریا بہا بند. تو ایک عوام بیٹھا ہوا تھا، جیسے بھی زور لگا کے آگے آ رہا تھا، وہ بڑا ہنس رہا تھا منہ کھول کھول کے. وہ خطیب بڑا حیران ہوا کہ مشکل ترین شعر ہے اور یہ آدمی سمجھ رہا ہے. تو اس سے نماز کے بعد پوچھا کہ آپ کو بہت مزہ آیا؟ جی بڑا مزہ آیا. کیسے؟ کہا دریا میں جو بندر ڈوب رہا تھا لڑکیاں کھا رہا ہوگا، کیا مزہ آ رہا ہوگا. دریا میں بابن کو بندر بنا دیا اس نے.